बेशक मेरे रब की पकड़ बहुत सख्त है और जब मकाफाते अमल की चक्की जालिम को पीसने पर आती है तो बहुत बारीक पीसती है। जालिम ये समझता है कि पूरी ज़िंदगी उसका नामो निशान रहेगा, तारीख़ उसको याद रखेगी, बतौर जालिम ही सही तारीख़ उसको याद रखेगी, लेकिन वो आहिस्ता आहिस्ता तारीख़ के सफ़ात से गायब हो जाता है, उसका नामो निशान मिट जाता है और उसकी जड़ कट जाती है। ऐसा ही हुआ है इसराइल के वज़ीर आज़म नेतन्याहू के साथ, जिसको उसके अपने बेटे ने आँख कर दिया है, उसका नाम इख्तियार करने से इनकार कर दिया है और अपना नाम तब्दील कर लिया है और तमाम डॉक्यूमेंट्स चेंज करवा दिए हैं और उनमें अपना एक नया नाम लिखवा दिया है। मेरा नाम अज़हर अली ख़ान है और आप देख रहे हैं आज की बात। यायर नेतन्याहू का सबसे बड़ा बेटा, और वो पूरी दुनिया में बड़े फ़ख्र के साथ घूमता था कि मैं नेतन्याहू का बेटा हूँ, उस नेतन्याहू का जो इसराइल का वज़ीर आज़म है, यहूदियों का सरबराह है, ताकतवर हलकों से उसकी दोस्ती है, अमेरिका भी उससे दोस्ती करने पर मजबूर है और पूरी दुनिया उसको झुककर सलाम करती है। बहुत सारे ताकतवर हलके उससे जुड़ने को फ़ख्र महसूस करते हैं, मैं उसी नेतन्याहू का बेटा हूँ। लेकिन अब हालात ये हो गए हैं कि वो अपना नाम तब्दील करने पर मजबूर हो गया है और उसने अपने बाप के जंगी जराइम देखने के बाद और उसका जुल्म देखने के बाद और पूरी दुनिया जब उससे सवाल कर रही थी, ये सारे हालात देखने के बाद दिल बर्दाश्ता होकर अपने बाप के नाम से जान छुड़ा ली है। यायर नेतन्याहू ने अपना नया नाम योनाथन हॉर्न रख लिया है, यानी अपना पहला नाम भी तब्दील कर दिया है और अपना दूसरा सरनेम भी तब्दील कर दिया है, अपने बाप का नाम भी तब्दील कर दिया है, ख़ानदान का नाम तब्दील कर दिया है और अपनी माँ के वालिद के नाम पर अपना सरनेम कर दिया है हॉर्न, और योनाथन अपने चचा के नाम पे कर दिया है। और इससे अंदाज़ा होता है कि वो नेतन्याहू को बिल्कुल पसंद नहीं कर रहा और वो चाह रहा है कि उससे जान छुड़ा ले, हमेशा हमेशा के लिए जान छुड़ा ले। ना उसका पहला दिया हुआ नाम इख्तियार करना चाहता है, ना वो अपना सरनेम नेतन्याहू रखना चाहता है। अब ये मामलात कहाँ से सामने आए? ये इसराइली मीडिया सामने लेकर आया है खबर, और इसराइली मीडिया ने टेक्स्ट डॉक्यूमेंट्स को पढ़ा है जो यायर नेतन्याहू ने जमा कराए इस साल। और जब उसने जमा कराए तो एक नए नाम के साथ जमा कराए। उसने एड्रेस अपना पुराना रखा, लेकिन उसने अपना नाम योनाथन हॉर्न रखा, और योनाथन हॉर्न का एड्रेस वही है जो उसका पुराना एड्रेस है, लेकिन उसका नाम तब्दील हो गया है टेक्स्ट डॉक्यूमेंट्स के अंदर और यायर नेतन्याहू अब योनाथन हॉर्न बन चुका है। और ये वही बेटा है जिसने बहुत अरसे तक इस नाम को चेंज करके सोशल मीडिया पर तब्दील करता रहा, नेतन्याहू के नाम से जान छुड़ा ली। उसने कई साल इस तरह किया, लेकिन उसके बाद उसको अंदाज़ा हुआ कि नहीं, मुझे अब दुनिया को खुलकर बताना चाहिए, सरकारी कागजात में अपना नाम तब्दील कराना चाहिए और पूरी दुनिया को ये पैगाम देना चाहिए कि मेरा अपने बाप से भी कोई ताल्लुक़ नहीं है और उसके नाम से भी कोई ताल्लुक़ नहीं है। और ये काम उसने अचानक नहीं किया, उसके भाई ने ये काम पिछले साल ही कर लिया था। वो ख़ुद भी सोशल मीडिया पे यायर नेतन्याहू यानी योनाथन हॉर्न कई साल से जो सोशल मीडिया प्रोफाइल चला रहा था उसमें अपना नाम वो कुछ और ही ज़ाहिर करता था, लेकिन नेतन्याहू नहीं कहता था अपने आप को यायर नेतन्याहू, वो किसी और नामों से ये सारे सोशल मीडिया अकाउंट चला रहा था। लेकिन अब उसने देखा कि उसके भाई ने गुज़िश्ता साल यानी 2025 में अपना नाम चेंज कर लिया, और उसके बाद जब उसने देखा कि उसके भाई ने, छोटे भाई ने अपना नाम चेंज कर लिया है, तो उसके बाद उसने बढ़ते हुए जहनी दबाव के पेश नज़र और इस बात से, इसके पेश नज़र कि पूरी दुनिया में ये नाम ज़िल्लत की अलामत बन चुका है और एक शर्मिंदगी की अलामत बन चुका है, और अंदाज़ा हो रहा है पूरी दुनिया उसको टॉक्सिक नेतन्याहू के नाम से जान रही है। पूरी दुनिया में जब वो ट्रैवल करता है तो ये सवाल किया जाता है कि तुम कौन हो, तो वो ये नहीं बता सकता कि फ़ख्र से जो चंद साल पहले तक बताता था कि मैं नेतन्याहू का बेटा हूँ, अब वो छुपाता है अपनी शनाख्त और कहता है कि मेरा नाम योनाथन हॉर्न है। और इससे लोगों को थोड़ा सा परेशानी होती है कि क्या ये वही यायर नेतन्याहू है या योनाथन हॉर्न कोई और नया कोई नाम है, या वो शायद उसको सही से पहचान नहीं पा रहे। लेकिन अंदाज़ा ये होता है कि उसने अपने आप को अपने वालिद से दूर कर लिया, और उसके बाद जब उसने देखा कि इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट ने भी उसके बाप के जंगी जराइम की वजह से उसके वारंट इशू किए गिरफ्तारी के, और उसके बाद एक मुनज़्ज़म नस्ल कुशी जो उसके बाप ने ख़ास तौर पे गज़ा में की और ख़ास तौर में 2023 के बाद से की, जब उसने गज़ा में एक जुल्म का ऐसा बाज़ार गर्म किया जो दुनिया ने इससे पहले कहीं नहीं देखा था। उसने इतना बारूद गिराया, टनों के हिसाब से, लाखों टनों के हिसाब से बारूद गिराया, बच्चों का कत्लेआम किया,
ماؤں کے رحم میں بچوں کو کا قتل کر دیا، نوجوانوں کو شہید کر دیا، بزرگوں کو شہید کر دیا، اور اس بات کو یقینی بنایا کہ بہت سارے جو لوگ ہیں انہیں زخمی کرنے کے بعد اسپتالوں تک رسائی نہ دی جائے۔ اس نے ایمبولینسز کو تباہ کر دیا، اس نے پیرامیڈکس کو گولیاں مار دیں، اس کے فوجیوں نے قتل عام کیا، ڈاکٹرز کا اسپتالوں کو تاراج کر دیا، شہر کے شہر تباہ کر دیے، اور آگے بڑھتے رہے اور ظلم کی ایک نئی تاریخ رقم کرتے رہے۔ سیمنٹ بھرتے رہے کنویں کے اندر تاکہ وہاں سے پانی نہ نکل سکے، پانی کی تمام ذخائر بند کر دیے، اور اس قدر زندگی تنگ کر دی لوگوں پہ کہ لوگ آسمان کی طرف دیکھ دیکھ کر بد دعائیں کر رہے تھے، ان کے آنسو خشک ہو چکے تھے ظلم سہ سہ کر، اور اس کے بعد وہ کہتے تھے کہ تمہارا انجام نتن یاہو بہت ہی برا ہوگا۔ اور نتن یاہو آہستہ آہستہ دیکھنے لگا کہ وہی نتن یاہو جو دنیا پہ راج کر رہا تھا اور بہت ہی VVIP پروٹوکول سمیٹ رہا تھا پوری دنیا سے، اب اس کا حال یہ ہو گیا ہے کہ خود اس کو امریکہ میں کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ اس نے ڈونلڈ ٹرمپ کو لا کے ایک جنگ میں پھنسایا، اور اس کے بعد پوری دنیا نے اس کو جھوٹا اور دھوکے باز قرار دیا، اور کہا کہ پوری دنیا میں اب اگر کوئی دھوکے کی علامت ہے، فراڈ کی علامت ہے، پیٹھ میں خنجر گھونپنے کی علامت ہے، تو وہ ظلم کے ساتھ ساتھ نتن یاہو بھی ہے۔ یہ ایک دھوکے باز انسان بھی ہے، یہ اپنے دوستوں کا بھی نہیں ہے، یہ یہودیوں کا بھی نہیں ہے، یہ وہ آدمی ہے جو اپنے ہی ملک کو تباہ کرا دیتا ہے اپنی ناقص پالیسیوں کی وجہ سے، اور کرپشن کا ایسا بازار گرم کرتا ہے کہ اس کو جب عدالت بلاتی ہے تو اس کے جج اچانک ایک حادثے میں مرنا شروع ہو جاتے ہیں، اور اس کی کیس کی پروسیڈنگز بہت لمبی ہو جاتی ہیں۔ ان کرپشن کیسز کی پروسیڈنگز میں اس کا بیٹا یائر نتن یاہو بھی پیش ہوا، اور اس سے چھوٹا جو ایبنر تھا وہ بھی پیش ہوا، لیکن دونوں نے اس کے بعد اندازہ ہوا کہ جب ہم بار بار جا رہے ہیں اور باپ کے جنگی جرائم کو اپنے سر لے رہے ہیں، اس کی کرپشن اپنے سر لے رہے ہیں، اور اپنی ماں کو بھی جب وہ کورٹ آتا دیکھتے تھے تو یہ دیکھتے تھے کہ یہ تو شخص ایسا ہے جس نے پورے خاندان کو ہی تباہ کر دیا اپنی کرپشن کی وجہ سے، اور اپنے منظم نسل کشی جو وہ مسلمانوں کی کر رہا ہے، تو اس کے بعد انہوں نے اس سے جان چھڑائی۔ اس کے بعد اس نے اپنا گھر بھی چینج کر لیا، اور وہ اسرائیل سے فلوریڈا یعنی امریکہ چلا گیا، اور فلوریڈا میں اس نے اپنے آپ رہائش اختیار کر لی اور وہیں پہ رہنے لگا، اور اپنی ماں سے بھی جان چھڑا لی، اپنے باپ سے بھی جان چھڑا لی، اور اس کے بعد آج اس نے اپنا نام بھی تبدیل کر لیا ہے۔ صرف بیٹوں کی وجہ سے نہیں، اپنی بیوی سے بھی نتن یاہو بہت تنگ ہے، کیونکہ سارا نتن یاہو اس کو ایک اسٹیڈیم میں چیختی ہوئی نظر آئی، اور بہت ساری جگہوں پہ پبلکلی اس کی بے عزتی کرتی ہے، اس پہ چلاتی ہے اور کہتی ہے کہ تمہاری وجہ سے بہت ساری چیزیں خراب ہو گئیں، تمہاری وجہ سے مجھے کورٹ جانا پڑتا ہے۔ اور جب وہ کورٹ کی پروسیڈنگ میں پیش ہوتی ہے ایک خاندان کے طور پہ نتن یاہو کے، تو وہاں بھی وہ بڑبڑاتی رہتی ہے اور بہت سی ایسی باتیں کرتی ہے جو عدالت میں نہیں کرنی چاہیے، اور اس کے بعد اس کو بہت سارا میڈیا یہ بات کہتا ہے کہ تو اس کی جو انداز ہے وہ بہت عجیب سا ہوتا ہے، اس کے دیکھنے کا انداز ایسا لگتا ہے جیسے اس نے بہت زیادہ کوئی نشہ کیا ہوا ہے یا یہ اپنے ہوش و حواس میں نہیں ہے۔ تو سارا نتن یاہو خود بھی کئی بار نتن یاہو کے ساتھ اس کا لڑائی جھگڑا ہوتا رہا، اس کو چلاتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے بہت ساری ویڈیوز میں، اور اس لیے نتن یاہو خود بھی بہت پریشان ہے، اور وہ کہتا ہے خود عدالت میں کھڑے ہو کر کہ میرے خاندان کو کیوں رگڑ رہے ہو، اگر کوئی مسئلہ ہے تو مجھے بلاؤ عدالت میں اور مجھ سے سوال کرو۔ لیکن آہستہ آہستہ عدالت کو بھی یہ سمجھ میں آ رہا ہے کہ کرپشن صرف نتن یاہو نے نہیں کی، ایک منظم نیٹ ورک ہے جس کے ذریعے نتن یاہو نے کرپشن کا ایک منظم بازار گرم کر کے رکھا، اور اسرائیل کے وسائل کو دونوں ہاتھوں سے لوٹا، اور یہودیوں کو ایران سے ڈرا کر، لبنان سے ڈرا کر، شام سے ڈرا کر اور دیگر ملکوں سے مسلمانوں سے ڈرا کر وہ اصل میں یہودیوں کو ہی لوٹتا رہا۔ اور نتن یاہو جو چاہتا تھا کہ مسلمانوں کی جڑ کٹ جائے، ان کا نام و نشان ہمیشہ کے لیے مٹ جائے، ان کی منظم نسل کشی ہو، ان کی کوئی نسل ہی باقی نہ رہے، نام لیوا ہی کوئی باقی نہ رہے، تو اب آنے والے دنوں میں تاریخ یہ بتا رہی ہے، کاغذات میں بتا رہی ہے کہ نتن یاہو کا نام ہمیشہ ہمیشہ کے لیے مٹ چکا ہے، مٹنے جا رہا ہے، تاریخ اس کو کبھی یاد نہیں رکھے گی، اور تاریخ کے صفحات آج سے کئی دہائیوں کے بعد جب کوئی پلٹے گا تو اس کو بہت ہی محنت کے بعد کہیں جا کے نتن یاہو کا نام نظر آئے گا کہ ایک ایسے شخص کا نام جو ظالم تھا، جابر تھا، جس نے منظم نسل کشی کی تھی، مظلوموں کا قتل عام کیا تھا، اس کو اس کے بیٹوں نے ٹھکرا دیا تھا، اس کو اس کی اپنی بیوی نے ٹھکرا دیا تھا، وہ اس پہ چلاتے تھے، اس سے جان چھڑاتے تھے، اپنا گھر الگ کر چکے تھے، اور اس کی زندگی جہنم بن چکی تھی۔ تو مکافات عمل کی چکی نے نتن یاہو کو بہت ہی باریک پیس دیا ہے، نہ ڈونلڈ ٹرمپ اس کا دوست رہا ہے، نہ امریکہ اس پہ اعتبار کرتا ہے، دنیا کا لہجہ بھی اس سے بدل چکا ہے، لوگ اب اس کی اتنی توقیر اور عزت نہیں کرتے جتنا پہلے وہ کرتے تھے، اور کہتے تھے کہ ہاں اگر تم مسلمانوں کی نسل کشی کر رہے ہو تو ٹھیک ہے، تم کر رہے ہوگے، تمہارے اپنے مفادات ہوں گے، لیکن اب دنیا کو نظر آ رہا ہے کہ مسلمان خطرہ نہیں تھے، خطرہ نتن یاہو تھا، اس لیے دنیا نے نتن یاہو کو مائنس کر دیا ہے۔ وہ امریکہ میں بھی مائنس ہو گیا ہے، پوری دنیا میں مائنس ہو گیا ہے، زمین پر مائنس ہو
ہو گیا ہے, عسکری طور پہ مائنس ہو چکا ہے, سفارتی طور پہ مائنس ہو چکا ہے, اور اب آخر میں خاندانی طور پر بھی مائنس ہو چکا ہے. اس کی بیوی نے بھی اس کو ٹھکرانا شروع کر دیا ہے, اور اس کے بیٹوں نے اپنا نام تبدیل کر کے ہمیشہ کے لیے اس سے جان چھڑا لی ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. ملتے ہیں اگلے ولاگ میں کسی نئی خبر, نئے تجزیے اور نئے زاویے کے ساتھ. اللہ حافظ.